वेलकम बैक नाजरीन। बात हो रही थी प्रोफेसर साहब से। प्रोफेसर साहब एक कॉलर हैं काफ़ी देर से, पहले उनको ले लेते हैं फिर आपसे। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। ईसा भाई, जुनैद बात कर रहा हूँ कराची से। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। जुनैद आप ठीक हो? अल्लाह का शुक्र। मैं आपका प्रोग्राम देख रहा था, माशाल्लाह से बहुत अच्छा है। और आप रमज़ान के हवाले से आपने जो टॉपिक आपने प्रोग्राम का रखा है, इखलाक, ये बहुत ही इसके मतलब मैं इस बारे में क्या कहूँगा कि बहुत अच्छा टॉपिक आपने सेलेक्ट करा है। मुझे ये मैं आपसे पूछना चाहूँगा। हाँ ज़रूर ज़रूर पूछें। रमज़ान में जो दुकानदार जो होते हैं, जो कम तोल जो करते हैं अपना, मतलब कारोबार जो बेईमानी से जो चलाते हैं, तो इसमें उन लोगों को कोई तलकीन क्यों नहीं करता, उन लोगों को कोई नसीहत क्यों नहीं करता कि इसमें उन लोगों को कितना गुनाह मिल रहा है? तो इसमें उन लोगों को क्या करना चाहिए? इसका जवाब इंशाल्लाह आपको देते हैं। और वैसे सोसाइटी में जब मेजॉरिटी करप्ट हो जाती है, जब ऊपर से लेकर नीचे तक एक रवश बन जाए कि हर आदमी लूट और खसूट में शामिल हो जाए, क्योंकि क्राइम सिर्फ कम तोलना नहीं है, सबसे बड़ा क्राइम इखलाक है। और ज़रूरत के तहत हम लोगों से अब बात करते हैं, उनकी पोस्ट देखकर, उनके ओहदे देखकर, उनका माल देखकर हमारी ज़बानें उसी तरह रंग बदलती हैं। तो जब इस पस्ती का लेवल होता है तो ये अब छोटे क्राइम होते हैं, अब इनको लोग गुनाह नहीं समझते हैं। शरई तौर पर ये कितना बड़ा गुनाह है, इसके लिए इंशाल्लाह आपको जवाब देते हैं ज़रूर। अच्छा, एक और चीज़, जब रोज़ा खुलने लगता है उस टाइम दुकानदारों का इखलाक बिल्कुल ही बदल जाता है, वो मतलब बदतमीजी से भी बात करने लगते हैं। सही सही। तो इसका भी क्या हल है? ज़रूर बताते हैं, ज़रूर जुनैद। थैंक यू फॉर कॉलिंग। हाँ, जज़ाकल्लाह। ये एक हालांकि मैंने ये बात जो देखी है कि जिस दुकानदार का इखलाक अच्छा होता है, अमूमन देखेंगे उसके बाद लोग ज़्यादा जाते हैं कि भाई उनके पास चलेंगे और उनसे सामान लेंगे या उनसे ख़रीदारी करेंगे। घर में जब वो पहुंचता है तो बीवी के साथ उसके अखलाक ऐसे नहीं होते जिस तरह वो मार्केट में बैठा हुआ होता है। जबकि इखलाक हमारे ईमान का एक हिस्सा है, हमें 24 घंटे उसी अंदाज से रहना चाहिए जो हम हैं। ये दो सवाल थे। एक तो उन्होंने इससे पहले कहा कि रमज़ान है, उसमें फहश कलमात यानी कि गालियाँ मुँह से निकालना। सेकंड ये है कि कम तोलना और बद अखलाकी, इसके बारे में लोगों को बताएं कि इसकी पनिशमेंट क्या है। डॉक्टर साहब, इस्लामी तालीमात बिल्कुल वाज़ेह हैं। हमारी बदकिस्मती ये है कि हमने चंद इबादत का नाम इस्लाम रख दिया है। चंद इबादत का नाम। और मेरी तहकीक के मुताबिक इबादत का हिस्सा 30% भी नहीं है। सही। 70% से ज़्यादा इस्लाम मामलात और अखलाक पर मबनी है, जिसे अक्सर भुला दिया गया है। आम तौर पर हमारा मिजाज ये बन चुका है, ये सीज़न कमाने का है, हालांकि ये सीज़न नेकियां कमाने का है। हम पैसे कमाते हैं। लअल्लकुम तत्तकून, जो बुनियादी फ़लसफ़ा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया है, उस रोज़े की गर्ज़ व गायत के बड़े वसी मफ़हूम में ही आता है कि तमाम तर मामलात भी हमारे दुरुस्त हों, अखलाक भी दुरुस्त हो, इबादत भी हों, उसके साथ साथ इस तमाम पूरी ये हयात का जो निज़ाम है इसको दुरुस्त सिमत में लाया जाए। मैं समझता हूँ अल्लामा साहब कि अगर हमारी जो सोसाइटी जो तिजारत करती है, अगर ये अल्लाह की रज़ा लेने के लिए, अपने रोज़े का मुकाम बढ़ाने के लिए, ये मार्केट में कॉस्ट टू कॉस्ट भी अगर एक महीना जो इबादत का है लोगों को बग़ैर प्रॉफिट के दें, तो मैं समझता हूँ अमीर से लेकर गरीब आसानी से एक जैसी इफ्तारी कर सकता है। जी हाँ। क्योंकि हमारे यहाँ देखा गया है कि जो चीज़ें रमज़ान से एक दिन पहले उनकी प्राइस कुछ होती है और उसके बाद फ़ौरन उसकी प्राइस इस हद तक चली जाती है कि गरीब आदमी तो दूर से फ्रूट की शक्ल देख सकता है, वो परचेज़ नहीं कर सकता। जी हाँ। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जो ताजिर महंगा बेचने के लिए सामान ज़ख़ीरा करता है, फलैसा मिन्नी, वो हम में से नहीं। अल्लाह। हम में से नहीं से क्या मुराद है कि वो इस्लामी बिरादरी से ताल्लुक़ नहीं रखता, उसको नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस्लाम से ही खारिज फरमाया। अल्लाह अकबर। और हम मगन हैं कि हमने महंगा बेचा और जनाब उम्रे पर चले गए, हमने सब गुनाह माफ़ कर लिए। ऐसे नहीं है।
بھائیو ایسا نہیں ہے، بلکہ یہ اسلام ادخلوا فی السلم کافہ کیوں ارشاد فرمایا گیا؟ ایسا نہیں آدھے تیتر اور آدھے بٹیر، بعض معاملات پر تو اسلام ہے اور باقی پوری زندگی اسلام سے خالی ہے، نہیں۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا اگر تمہیں کوئی گالی بکے روزے کی حالت میں، تمہیں کیا جواب دینا؟ انی صائم، میں تو روزے سے ہوں بھائی، میں آپ کی فحش کلامی کا جواب اس انداز میں نہیں دوں گا۔ اللہ اکبر۔ علامہ صاحب ایک کالر ہیں، السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام، وقاص بات کر رہا ہوں کراچی۔ جی وقاص بھائی کیا کہنا چاہیں گے؟ مسئلہ یہ ہے کہ میری وائف ہیں اور ہمارے درمیان اکثر اور بیشتر جو ہے کسی نہ کسی بات پہ تلخ کلامی ہو جاتی ہے۔ ٹھیک ہے۔ اب ماہ رمضان کا مہینہ برکت والا، رحمت والا، ٹھیک ہے۔ اب بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ میں نہیں چاہتا لیکن کچھ ایسے الفاظ نکل جاتے ہیں جو اخلاقی طور پہ نہیں نکلنے چاہیے، آپ یوں کہہ لیجیے کہ گالی۔ صحیح۔ اور ہمارے درمیان اکثر و بیشتر، مطلب اب تو یہ شاید زیادہ ہی، اکثر و بیشتر نہیں، عموماً زیادہ ہی ہونے لگا ہے ان کے درمیان، اور 2 بچے ماشاءاللہ۔ مجھے یہ سمجھ میں آتا کہ میں اس پہ کیسے قابو پاؤں، اس میں مطلب کیا کروں میں، مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا۔ ضرور جناب، پریشان بات کرتے ہیں اس پر جناب انشاءاللہ۔ بہت بہت میں نے ایک جواب تو خیر آپ دیجئے گا، لیکن میں نے ایک صحیح بخاری میں بھی، سنن ابو داؤد میں بھی ایک حدیث پڑھی کہ اللہ کے رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے بہترین مسلمان وہ ہیں جن کا اخلاق ان کی بیویوں کے ساتھ اچھا ہو۔ یعنی کہ ہر جگہ پر باپ کا اولاد کے ساتھ، بیوی کا ہسبینڈ کے ساتھ، ہسبینڈ کا، یعنی کہ اس کے بغیر کوئی گزر نہیں ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ کسی زمانے میں ہم چھوٹے ہوا کرتے تھے تو ہم جب اسکول سے، کیونکہ جن لوگوں کا تعلق ہمارا چھوٹے سے ولیج سے تعلق تھا، تو عموماً ہمیں ڈرایا جاتا تھا کہ ابھی اسکول نہیں جاتے آپ کو نا، اگر آئندہ نہیں گئے، جب بچے تھے تو کہتے تھے سانپ ڈس جائے گا، تو ہمارے ذہن میں یہ ہوتا تھا کہ جس کو سانپ ڈس جائے تو وہ مر جاتا ہے۔ لیکن آج ترقی یافتہ دور نے اس کا بھی علاج ڈھونڈ لیا، آج ہر چھوٹے بڑے ہاسپٹل میں اس زہر کا علاج موجود ہے، لیکن کسی بھی ہاسپٹل نے آج تک زبان کے زہر کا علاج موجود ہے۔ بے شک۔ تو علامہ صاحب یہ ایک تو ہمارے بھائی تھے جن کا تعلق بیوی کے ساتھ تھوڑا سا اختلافات اور اس پہ بد کلامی۔ بالکل، اس میں تو یہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اگر اسوہ حسنہ کو سامنے رکھا جائے تو کافی حد تک ہم اپنے جذبات پر قابو پا سکتے ہیں۔ آقا علیہ السلام کی عادت شریفہ تھی اپنے گھر والوں کے ساتھ بھی نرمی کا برتاؤ اور ان کے کاموں میں ہاتھ بٹا دینا۔ ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ آقا علیہ السلام اپنے ہاتھوں سے اپنے کپڑے سی لیا کرتے تھے، اپنی جوتی گانٹھ لیتے تھے، بلکہ ہم کھانا پکاتے تھے تو ہمارے ساتھ معاونت فرما دیا کرتے۔ اس کی 2 وجوہات ہیں۔ ان امور کے ذریعے ایک تو میاں اور بیوی کے درمیان باہمی الفت میں اضافہ ہوتا ہے اور دوسرے ان کی تالیف قلوب ہوتی ہے۔ اصل میں انسان دونوں مزاجوں سے مرکب ہے، منفی اور مثبت دونوں رجحانات اس کے اندر پائے جاتے ہیں، لیکن وہ یہ کہ شریعت کے لگام سے اس نفس کے منہ زور گھوڑے کو لگام دینی ہے۔ نفس امارہ انسان کو غصہ بھی دلاتا ہے، اور بڑے بڑے سرکش شیاطین اس ماہ مبارک میں قید کیے جاتے ہیں، لیکن جو 11 ماہ کی تربیت سے ہم بنے ہوئے ہوتے ہیں وہ تو ہمارے اندر موجود ہوتا ہے۔ وہ ایک دفعہ ہمیں راستہ دکھا دیتا ہے، وہ ایک دفعہ راستہ بند ہونے کے باوجود بھی وہ راستہ اس کی جو ہے وہ ایکٹیویٹیز جاری رہتی ہیں ہمارے ذریعے سے۔ کوشش کرنی چاہیے، اتقوا اللہ ما استطعتم، اللہ سے ڈرو جہاں تک تمہاری استطاعت ہے، حتی الامکان کوشش کرنا چاہیے، لیکن یہ بھی فرمایا لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، اللہ نے کسی نفس پر اس کی وسعت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالا۔ آپ حتی الامکان کوشش کریں، اگر کوئی ایسی بات زبان سے نکل جاتی ہے فوراً رجوع اللہ کریں، معذرت چاہ لیں
کہ بھائی مجھ سے یہ غلطی ہو گئی، میں معذرت چاہتا ہوں۔ بہترین جناب، رمضان کا مہینہ ہے، اف یو ڈو مسٹیک، آپ کی بیوی ہے، آپ ایکسکیوز کریں اور کوشش کریں کہ اس بابرکت مہینے میں ہم سب اپنی کریکشن کریں۔ ہمیشہ میں ایک بات کہتا ہوں کہ نقصان یہ نہیں کہ نقصان ہو گیا، نقصان تو یہ ہے کہ نقصان کی خبر نہیں۔ ایک کالر ہیں، بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم جی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ڈاکٹر صاحب مجھے پتہ یہ کرنا تھا کہ جیسے ہم لوگ گاڑی ڈرائیو کرتے ہیں، کیا کرتے ہیں؟ گاڑی ڈرائیو کرتے ہیں، راستے میں ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، روزے کے ٹائم پہ کافی یعنی لوگ شور شرابہ کرتے ہیں، جگہ نہیں دیتے ہیں، تو اس میں کافی بدمزگی ہو جاتی ہے۔ ٹھیک اس ہے، کے سلسلے میں مطلب مجھے پتہ کرنا۔ ضرور ضرور جی کیونکہ جی میں بات کروں گا۔ ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں اور انشاءاللہ آپ کے سوال کا جواب بھی دیں گے، اور اس اخلاق کے ٹاپک پر مزید بات ہوتی ہے۔ ہمارے ساتھ رہیے گا، لوٹتے ہیں انشاءاللہ چھوٹے سے بریک کے بعد۔